बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू है ये सब लोग शिया क्यों हुए, या ये सब लोग शिया क्यों हैं। आज के इस मौजू को इसलिए पेश किया जा रहा है कि दुनिया के हालात देखते हुए बहुत सारे अफराद ये समझते हैं कि शियत कमज़ोर हो गई है, और बाज़ शिया जवान ये सोचते हैं, अलबत्ता वो जो ज़रा शियत की तारीख़ से नावाकिफ़ हैं, वो ये समझते हैं कि क्या होगा वही जो मंजूर खुदा होगा। और खुदा का ये वादा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने करबला को बुलंद करके ये बतलाया है, तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। आयतें तो यजीद भी पढ़ रहा था, लेकिन अल्लाह ने ये वादा पूरा किया है। और सबसे बड़ी जो शियत की बका का और शियत की तबलीग का ज़रिया है, वो है इसी करबला का तज़किरा और आज़ादारी, जिसको हम कहते हैं आज़ादारी सैयद शुहदा। अल्लामा आयतुल्लाह अल-उज़्मा आग़ाए साफ़ी गुलपगानी ने किताब लिखी है अज़मत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इसमें इन्होंने एक फ़्रेंच स्कॉलर का मकाला नक़ल किया है, जोज़ेफ़ रेनो। वो एक किताब लिखता है जिसका अरबी में तर्जमा होता है अल-इस्लाम वल मुस्लिमून। उसमें एक बाब उसने लिखा है इस्लाम के और मुसलमानों के फैलने का सबब। तो जब शियत की बारी आती है तो वो कहता है कि आज़ादारी सैयद शुहदा शियत की बका का भी ज़ामिन है और तबलीग का भी ज़ामिन है। और फिर इसके लिए शियों की कुर्बानियाँ और शियों को इस आज़ादारी को अहमियत देने के वाक़यात और तफसील लिखी है। अर्ज़ यह है कि शियत क्यों बाकी है और शियत क्यों फैल रही है। हमारी इस पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं। हमने अर्ज़ किया कि जनाब अल्लामा हाफिज़ सैफुल्लाह साहब शिया होते हैं और फिर सैकड़ों लोगों को शिया करते हैं। किस बेस पे? आज़ादारी की बिना पे। वीडियो मौजूद है, हम उन मौज़ूआत को दोहराना नहीं चाहते। जनाब ज़ईम फ़ातिमी मुल्तान में शिया होते हैं, एक बहुत बड़े आलिम दीन, फिर किताबें भी लिखते हैं। वो एक जुलूस में आज़ादारी और ग़म हुसैन को सुन के शिया होते हैं। मज़लूमियत लोगों को अपनी तरफ खींचती है और कायनात के बड़े मज़लूम ये घराना है और अहले बैत हैं। जनाब अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा के ख़त नंबर 28 में काबिज़ शाम के एक ख़त के जवाब में ये लिखा कि आप कहते हो कि मुझे बैअत के लिए यूँ खींच के ले जाया जा रहा था जैसे ऊँट को नकेल डाल के ले जाया जाता है। अमीर अलैहिस्सलाम जवाब में लिखते हैं कि आपने चाहा तो ये था कि मेरी तौहीन हो, लेकिन ख़ुद आपने मेरी इज़्ज़त और मेरे अज़मत का इकरार कर लिया। इसलिए कि एक मुसलमान का जब अल्लाह पे यकीन पुख्ता हो तो उसका मज़लूम होना कोई ऐब नहीं है, ज़ालिम होना ऐब है। तो ये अज़ीज़ान, मैं ख़ुलासा इस बात का ये कर रहा हूँ कि हकीकत में ये चीज़ें शियत के फैलाव का ज़रिया हैं और शियत इनके ज़रिए से आगे बढ़ रही है। इस दौर में भी, ये हमारी ज़िंदगी में भी हमने देखा है। मिस्र में हसन शाहता नाम के एक शिया आलिम जो सुन्नी से शिया होते हैं, वो शहीद होते हैं और बड़ी बेदर्दी से शहीद किया जाता है। इनकी शहादत के बारे में वीडियो हमारी मौजूद है। लेकिन इनकी इस मज़लूमियत को देख के बहुत सारे अफराद शिया होते हैं, इसलिए कि वो देखते हैं कि ये जुर्म क्या है जिस जुर्म में इनको शहीद किया गया है। तो गुजारिश ये है कि ना यजीदियत हुसैनियत को करबला में मिटा सकी थी, और न ही आज दरबार यजीद में कोई खुशियाँ मना के शियत को मिटा सकते हैं। इंशाअल्लाह हम किसी वक्त अर्ज़ करेंगे दरबार यजीद में जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का खुतबा, और ख़ुतबे में चला पेश करेंगे। चंद दिन पहले BBC उर्दू वेबसाइट पे जनाब सैयदा के उस खुतबे को बयान किया गया है। अब हम समझते हैं कि यही बीबी के खुतबे की और यही शियत के फैलने की एक का बेहतरीन तबलीग है कि वो बीबी जिसने अपनी हर मजबूरी को बर्दाश्त किया, रब पे भरोसा किया। तो इस हवाले से गुजारिश ये है कि इन मज़लूमियत भरे वाक़यात को और हालात को देख के
نہ کوئی خوشیاں منائے اور نہ ہی جوان گھبرائیں۔ بس اتنا عرض ہے کہ یہ غم، یہ مظلومیت اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اس مظلومیت سید الشہداء کو دیکھیے۔ جناب امیر المومنین نے نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 180 میں قابض شام کی طرف فوج کو روانہ کرنا چاہا اور فوج تقسیم کی۔ خطبہ نمبر 180 نوف بکالی کہتے ہیں کہ جناب امیر علیہ السلام نے فوج جمع کی اور اس فوج میں امام نے 10,000 کے لشکر کو تیار کیا جو شام جانا تھا، اور جناب امام حسین علیہ السلام کی قیادت میں 10,000 کا لشکر قیس بن سعد کی سپہ سالاری میں، اور اسی طریقے پہ 10,000 کا لشکر ابو ایوب انصاری کے سرپرستی میں اور سپہ سالاری میں، یہ 30,000 کا لشکر امام نے تیار کیا۔ اس موقع پہ جناب امیر علیہ السلام کے بارے میں نوف بکالی کہتے ہیں خطبہ 180 میں کہ ایک پتھر پہ کھڑے تھے، اونی جبہ پہنا ہوا تھا، کھجور کے پتوں کی ذوالفقار کا نیام تھا، اور پاؤں میں جوتا بھی کھجور کے پتوں کا تھا۔ علی علیہ السلام یہاں اپنے پیاروں کو یاد کرنے لگے، این عمار، این ابن الطیحان، این ذو الشہادتین، این نظراؤہم، میرا عمار کہاں ہے، میرا ابن طیحان کہاں ہے، میرا ذو الشہادتین کہاں ہے، میرے ان جیسے بھائی کہاں ہیں؟ اور پھر ثم ضرب بیدہ علی لحیتہ الشریفۃ الکریمہ، نوف بقالی کہتے ہیں کہ اپنے پیاروں کو یاد کر کے جناب امیر المؤمنین اپنی ریش مبارک کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، ضرب بیدہ علی لحیتہ الشریفۃ الکریمہ فاطال البقاء، اور بڑی دیر تک علی روتے رہے۔ اب یہ رونا علی کا کس لیے تھا کہ اس راہ میں نے یہ سارے مجاہد دیے، اور جناب امیر علیہ السلام نے یہ مجاہد دیے، یعنی جہاد کرنے والوں کا سلسلہ یہی ہوتا ہے، وہ قربانیاں دیتے رہتے ہیں۔ بس اتنا عرض کروں اور بات کو سمیٹ لوں کہ یہ مظلومیت، یہ خون، میں یوں کہوں یہ خون سے چراغ جلتے ہیں اور پھر اندھیری راہیں روشن کرتے ہیں۔ اس وقت بھی بزرگان یہی فرما رہے ہیں، یہی مظلومیت اور یہی دکھ اس نظریے کو اور پھیلائیں گے۔ لہذا آپ احباب سے، عزاداران سید الشہداء سے یہ گزارش ہے، شہیدوں کو یاد کرنا ہمارا ورثہ ہے۔ اور جیسے میں نے عرض کیا، امام حسین جناب امیر علیہ السلام اپنے پیاروں کو یاد کر رہے تھے، جناب سید الشہداء بھی سارا کچھ قربان کر کے نظر یمینا و شمالا، دائیں بائیں دیکھ کے ایک ایک کا نام لے کے یاد کر رہے تھے، اور سب کچھ لٹا کے اپنا سر بھی کٹوا کے۔ علامہ علی نقی صاحب ایک جملہ فرمایا کرتے تھے، اور میں اکثر اس کو نقل کرتا رہتا ہوں کہ کامیاب کون ہوا؟ تو نقن صاحب مرحوم فرمایا کرتے تھے، کٹا سر بتلا رہا تھا کہ مقصد میں کامیاب کون ہوا، اس کے لیے دیکھیے مقصد کیا تھا۔ یزید کا مقصد تھا بیعت کروا لے، اور امام حسین علیہ السلام کا مقصد تھا بیعت نہ کریں۔ اگر بیعت ہو گئی ہوتی تو سر نہ کٹتا، کٹا ہوا سر ہر موڑ پہ یہ بتلا رہا تھا، میں کٹا ہوں، جھکا نہیں ہوں۔ لہٰذا اس حوالے سے دیکھیے جناب سید الشہداء سر کٹا کے بھی کامیاب ہیں۔ لہٰذا انشاءاللہ کامیابیاں پھر اسی کے حصے میں ہوتی ہیں جو حق کے ساتھ ہوتا ہے۔ پروردگار حق کے ساتھیوں کو اور ان کے خونوں کے صدقے میں ان کے راہ پہ چلنے والوں کو کامیابیاں نصیب فرمائے۔ اور یہی ہے مظلوم کی عزاداری، تبلیغ کا ذریعہ۔ مجھے بہت پسند ہے یہ شاعر، اگر جوان بالخصوص نوحیوں کی یہ کتاب ہے بیاض نجم، اور اس میں ایک نوحہ یہ انہوں نے لکھا ہے نمبر 77 پہ، تبلیغ محبت۔ وہ پہلا مصرع ان کا یہ ہے، مظلوم کے ماتم سے دو عالم کو ہلا دو، نوحہ میں پیام لب معصوم سنا دو، کہہ دو کہ اشاعت ہے ہمیں درد کی مطلوب۔ نوحے میں یہ ہمیں کہنا ہے، کہہ دو کہ اشاعت ہے ہمیں درد کی مطلوب، معمور ہے تبلیغ محبت پہ بتا دو۔ اور پھر آگے کہتے ہیں، کچھ بھولے ہوئے سے نظر آتے ہیں مسلمان، پھر اسوہ شبیر ذرا یاد دلا دو۔
اور آخری شعر عرض کرنا چاہتا ہوں، کہتے ہیں یہ کوئی نہ کہہ دے وہ جھلک ان میں نہیں ہے، یعنی جو نوحہ خان ہیں، یہ کوئی نہ کہہ دے وہ جھلک ان میں نہیں ہے، کچھ اپنی روش سے خبر کرب و بلا دو. ہمیں کربلا کی خبر دینی ہے اور وہ اپنی روش زندگی سے دے رہے ہیں اور انشاءاللہ دیتے رہیں گے. پروردگار کامیاب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.